बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। इस साल दोस्तों 2025 में बड़े 5 सितारे तब्दील होने हैं, जिनमें से इस साल 31 मार्च को नेपच्यून अपना बुर्ज चेंज कर चुका है। इससे पहले प्लूटो पिछले साल अपना बुर्ज चेंज कर चुका है, और बाकी इस साल में जो बुर्ज तब्दील करेंगे, ज़ुहल बुर्ज तब्दील करेगा, मुश्तरी बुर्ज तब्दील करेगा। तो ये बड़े अहमियत के सितारे हैं, और इस साल में यूरेनस भी अपना बुर्ज चेंज करेगा। अब इन तमाम तब्दीलियों की सिमत में जो बातें हैं, जो मैं समझता हूँ बहुत ज़रूरी हैं, वो मैं अपने अहबाब को बता रहा हूँ। और ये हमारा एस्ट्रोलॉजी का चैनल है, मकसद इस इल्म के से लोगों को मुतारफ़ कराना है। जिन लोगों का बुर्ज जोज़ा है, सितारा उनका तारद है। अब मैंने जैसा आपसे अर्ज़ किया था कि ये वो लोग हैं जो बहुत एक्टिव हैं। अब जो जिनका बुर्ज जोज़ा और सितारा तारद है, उनका इसमें आज़म जो है या वारिस हो, या बसीर हो, या साबिर हो है। इनको चाहिए कि इसका विर्द बिल्कुल करते रहें, और इनका पत्थर लाजवर्द है, ये लेके पहन सकते हैं। और इनके जायचे में जो सबसे अहम बात है, इनकी फाइनेंस के खाने में इस साल मुश्तरी आ जाएगा। और मुश्तरी इनकी क्योंकि फाइनेंस के खाने में आएगा, बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है मुश्तरी। आप ये समझिए कि फाइनेंशियली इनके लिए बहुत अच्छा वक्त आने वाला है। और मुश्तरी का यहाँ पे सूरज के साथ किरान बहुत अहमियत रखेगा, और इनके लिए फ्यूचर भी बेहतर होगा, और इनके लिए आने वाले वक्त में फाइनेंस भी इनकी बेहतर होगी। अगर ये लोग अपने इसी सादत को बरकरार रखना चाहें, तो हमसे अपनी शर्फ़ मुश्तरी लौह बनवा सकते हैं, और लौह जो है वो बना के उनको दे दी जाएगी, और इसमें आज़म बता दिया जाएगा लौह के मुताबिक जिसका वो विर्द रखेंगे, तो इंशाअल्लाह आने वाले वक्त में तरक्की और कामयाबी देखेंगे। इसी साल में दोस्तों ये जो बुर्ज जोज़ा के लोग हैं, इनको मैं कहूँगा 22 जून और जुलाई 2 साल बड़े दो महीने बहुत मोहतात रहें। ये जो 2 महीने हैं दोस्तों, ये बड़ी अहमियत रखते हैं। मरीख इनके जायचे के चौथे खाने में आएगा, जहाँ पे ज़ंब और मरीख का किरान होगा। ये तकरीबन 22 जून के नियर का वक्त होगा। इनको बहुत मोहतात रहना चाहिए इनके जायचे के चौथे खाने में, क्योंकि ये बात आ रही है। मैं इनको ये मशवरा दूंगा कि घरेलू हालात में तलखी ना पैदा होने दें, अपनी ज़मीन अपनी जायदाद के ऊपर कोई दाव पेच ना खेलने दें किसी को। और ये जो जून और जुलाई का वक्त है, बहुत ज़्यादा मोहतात रहें। ये जो नहस सितारे यहाँ पे इनके जायचे के चौथे खाने में इकट्ठे हो रहे हैं, ये घरेलू ज़िंदगी में लड़ाई झगड़े की भी निशानदेही कर रहे हैं। मैं इनसे ये कहूँगा कि ये मोहतात रहें, अपना इसमें आज़म जो मैंने अर्ज़ किया वो पढ़ते रहें, और उसके साथ साथ याद रखें, लिख के लगा लें कि किसी भी सूरत में लड़ाई झगड़े को आगे बढ़ने ना दें। और अपने रोज़गार के बारे में अपना जो नज़रिया है उसको ये रखें कि आपका रोज़गार जारी रहे। अगर आपने अपना रोज़गार छोड़ दिया, तो चौथे खाने में जो चीज़ें आके छोड़ी जाती हैं, वो दोस्तों आने वाले वक्त में फिर हासिल नहीं होती, और बहुत ये नेगेटिव टाइम है। इस वक्त में से मुहतात हो के ये वक्त गुजारें। इनके जायचे में जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि मुश्तरी इनके जायचे में बादशाह के मुकाम पे आ जाएगा। और सबसे अहम बात यह है कि ज़ुहल जिसने माजी में इनको 2.5 साल से ख़वार किया हुआ था, रोज़गार के हवाले से रुकावटें आई हुई थी, जो करना चाह रहे थे उस सिमत में बढ़ नहीं रहे थे, स्टॉक ऑफ हुआ था, सब चीज़ें बंद, बहुत मुश्किल से दालदलिया चल रहा था। इस साल में 26 मई 2025 को ज़ुहल अपना बुर्ज तब्दील कर जाएगा। जो ज़ुहल अब इनके जायचे के 11वें खाने में पहुंच जाएगा। यहाँ ऑलरेडी नेपच्यून बैठा हुआ है। अब ज़ुहल जो है वो एक बड़े उम्र रसीदा आदमी की या औरत की निशानदेही करता है। इनको वो तमाम लोग जो उम्र में इनसे बड़े हैं और उनका रंग सांवला है, एक आंख छोटी बड़ी है, या जिस्म पे जलने का निशान है, और या वो लोग जिनका रंग काला है और बाल सफ़ेद हैं,
ان سے ان کو بہت زیادہ محتاط رہنا چاہیے، بے انتہا محتاط رہنا چاہیے، اور کبھی ان کی دوستی پہ یقین نہیں کرنا چاہیے، اور یہ ان کو ڈز لگائیں گے اور آنے والے 2.5 سال یہ اپنے ان عمر میں بڑے لوگوں سے دھوکہ اور فراڈ مطلب ان کے لیے آ سکتا ہے۔ لہٰذا کسی بھی صورت میں ان لوگوں پہ یقین نہ کریں، اپنا راستہ سیدھا رکھیں، ان سے مدد کی توقع نہ رکھیں، کوئی مدد نہیں کریں گے، الٹا آپ کو نقصان پہنچائیں گے۔ آپ کے ذائچے میں برج جوزہ والوں کے ذائچے میں یورنس، کیونکہ ان کے ذائچے کے 12ویں خانے سے نکل کے پہلے خانے میں اس سال میں آ جائے گا، اور اب ان کی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو اب ان کو سوچنے کا اینگل تبدیل ہو جائے گا۔ لیکن یہاں پہ ایک بات پازیٹیو ہے کہ کچھ لوگ ان کی زندگی میں اہمیت رکھیں گے، اور یہ جو یورنس ہے اس کی جو نیپچون کے ساتھ نظر قائم ہوگی، یہ کافی دیر چلتی رہے گی۔ میری کیلکولیشن میں 3 مہینے نظرات کے اثرات آئیں گے، تو اپنی سوچ سمجھ سے اپنا پازیٹیو نیگیٹو سمجھتے ہوئے آگے چلیں، کیونکہ یہ وقت بہت اہمیت کا حامل ہے۔ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے نہ بیٹھیں، سوچ سمجھ کر آگے چلیں، اپنے منصوبوں کو آہستہ آہستہ آگے بنائیں۔ میں یہ ہرگز نہیں کہتا کہ کسی بھی بڑی عمر کے لوگ پہ یقین نہ کریں، لیکن یہ بات یاد رکھیں جو میں نے پہچان بتائی ہے، کالے رنگ کے لوگ جن کے بال سفید ہوں، عمر میں بڑے ہوں، یا جس بندے کے جسم پہ جلنے کا نشان ہو، یا جس بندے کی ایک آنکھ چھوٹی بڑی ہو، ان لوگوں سے بہت محتاط رہیں، ان کے مشورے پہ ہرگز عمل نہ کریں۔ اپنے کسی بزرگ کے، اپنے چچا کے، اپنے کسی قریبی عزیز کے، والدین کے، بڑے بہن بھائیوں کے، ان سے مشورہ آپ لے سکتے ہیں، کیونکہ یہ جو وقت اب اس سال 2025 میں ستارے جو آپ کے تبدیل ہو رہے ہیں، یہ بہت اہمیت کے حامل ہیں، اور یہاں پہ جو یورنس کی اور نیپچون کی آپس میں ساتھ نظر قائم ہے، یہ نظر قائم رہنی ہے، اس میں وقتاً فوقتاً باقی ستاروں نے اپنے ایفیکٹ ڈالنے ہیں۔ جنرلی یہ وقت برج جوزہ والوں کے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے، اور میں پھر آپ کو اپنے آج تک کے ڈیٹا کلیکشن سے بات بتاتا چلوں کہ ہمیشہ کامیاب لوگوں میں برج جوزہ ستارہ طارت والوں کو چاہیے کہ بہت کامیاب لوگوں کے ساتھ بیٹھیں، ناکام، رونے والے، دھوکے باز، فراڈی لوگوں سے دور رہیں۔ اگر انہوں نے میری ان باتوں پہ عمل کیا تو انشاءاللہ ان کا آنے والا وقت بہتر ہوگا اور صورتحال پازیٹیو ہوگی، فنانشلی ان کی صورتحال بہتر ہوتی آئے گی، اور بہت سارے برج جوزہ کے لوگوں کی لائف میں اب پارٹنرشپ کا جو ایفیکٹ ہے وہ پازیٹیو آنا شروع ہوگا، اور پارٹنرشپ کی وجہ سے ان کی لائف میں ترقی بھی ہوگی، اور یہ جو ان کے ذائچے میں جو پارٹنرشپ ہے اس میں اس کا جو ستارہ مشتری ہے وہ ان کے ذائچے کے دوسرے خانے میں بادشاہت کے مقام پہ ہوگا۔ لہٰذا برج جوزہ والوں کو چاہیے کہ اس سال ان کی ترقی کا سال ہے، جہاں میں نے محتاط رہنے کا وقت بتایا، جو مہینے بتائے ہیں اس میں محتاط رہیں۔ کہیں پہ بھی کوئی چیز ڈاؤٹ ہو آپ میرے سے مشورہ کر سکتے ہیں، میں آپ کا ذائچہ دیکھ کے آپ کو بتا سکتا ہوں، اور آپ کے یہ جو ستارے اب آئیں گے، یہ جیسے میں نے آپ کو بتایا، جن لوگوں نے مجھ سے ذائچہ بنوایا ہوا ہے وہ میرے اسسٹنٹ کو کہہ کے ان جو ستاروں کے پیدائشی ایفیکٹ کیا تھے، اب کیا ہیں، حال میں کیا ہیں، اور مستقبل میں کیا ہوں گے، ان کے بارے میں رائے لے سکتے ہیں۔ اور اس کے لیے طریقہ کار وہی ہے کہ فیس انہیں جمع کرانی پڑے گی، اور پھر ان کا ذائچہ پڑھ کے میں انشاءاللہ ان کو بتاؤں گا۔ اور برج جوزہ والوں کے لیے سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ ان کے ذائچے کے 9ویں خانے میں اب پلوٹو آ کے بیٹھ گیا ہے، جو بیرون ملک سفر سے تعلق رکھتا ہے۔ نیپچون کے ساتھ اس کی ساتھ نظر قائم ہے، زہرہ اور یورنس ان کے ذائچے میں پہلے خانے میں آئیں گے، اور 8 جولائی 2025 کے بعد آپ یہ سمجھیے کہ کئی لوگوں کے اس ملک سے باہر جانے کی سمت میں باتیں پیدا ہوں گی، کیونکہ یہاں پہ جو پلوٹو بیٹھا ہوا ہے یہ اس چیز میں ان کو طاقت دے گا، ان کے بیرون ملک سفر ہوں گے، بہت سارے لوگ حج اور عمرے کے لیے بھی جائیں گے، لیکن بہت سارے لوگ کیونکہ زہرہ ان کے ذائچے کے 5ویں خانے کا حاکم ستارہ ہے، ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ ایجوکیشن کے لیے بھی باہر جائیں۔ اور جنرلی یہ برج جوزہ والوں کے لیے بہت اچھا وقت ہے، کیونکہ ان کے ذائچے کے 10ویں خانے کا حاکم ستارہ بادشاہت کے مقام پہ ان کے فائنانس کے خانے میں آ کے بیٹھ جائے گا، اور یہ انتہائی پازیٹیو بات ہے، لہٰذا ان کا فیوچر بہتر ہوگا،
اور ان کا روزگار بھی انشاءاللہ بہتر ہوگا۔ باقی ذائچے میں اپ ڈاؤن چلتا رہتا ہے، سدا بادشاہت میرے اللہ کی ہے، تو ہمیں جو باتیں سمجھ آتی ہیں وہ انشاءاللہ بتاتے رہیں گے۔ اپنا اسم اعظم پڑھتے رہیں اور اچھی کمپنی میں بیٹھیں، انشاءاللہ بہتری ہے۔